السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بہت ہی افسوس کے ساتھ یہ خبر سنی گئی ہے کہ چنئی میں مرکز السلام کے شیخ حافظ جاوید ربانی صاحب کا انتقال ہو گیا ہے. انّا للہ و انا الیہ راجعون. کہا جاتا ہے کہ کل ہی وہ حج کی ادائیگی کے بعد مادر وطن لوٹے تھے. انشاءاللہ مرحوم کی نماز جنازہ 1 جولائی 2024 کو پیر کے دن مسجد السلام میں بعد نماز عشاء 8:30 بجے ادا کی جائے گی اور مدفن امیر النساء قبرستان میں عمل میں آئے گا. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مرحوم کی مغفرت فرمائے اور ان کے تمام اہل و عیال کو جو غم میں مبتلا ہیں صبر جمیل عطا کرے. خدا حافظ. فی امان اللہ.